آج بڑے کمال کی ڈشز تیار کی گئی ہیں، جن میں تہ والی بریانی اور میٹھے چاول ہیں، جن کے اندر بادام، پستہ اور گری ڈالی گئی ہے، رنگ بھی ڈالے گئے ہیں، بڑا ہی مزہ آئے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ سلاد بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، بڑی کمال کی بنائی گئی ہے۔ تو آدمی کھاتے ہیں، جب بھی کھانا کھائیں کھانے کے آغاز سے پہلے بسم اللہ وعلیٰ برکت اللہ ضرور پڑھیں۔ جتنا آپ کھائیں گے اگر ہو سکے تو ایک نوالے کے اوپر، جب آپ نوالہ کھاتے ہیں تو ہر نوالے کے اوپر یا نور پڑھ سکتے ہیں، اس کا بھی بہت فائدہ ہے۔ تو ہاتھوں کو دھلائی کر کے کھائیں، یہ بڑے اچھے ٹپ ہیں کہ جن سے انسانی صحت کے اوپر بڑے اچھے اثرات پڑتے ہیں۔ جب بھی آپ بیٹھے کھانے کے لیے بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور اپنے سب گھر والوں کو اکٹھا بیٹھ کر کھائیں، انشاءاللہ خاص برکتوں کا آپ کے اوپر نزول ہوگا۔ تو ضرور ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل ہمارے کو سبسکرائب کر لیں۔ ہاں جی، جو ہے بڑے کمال ہے، میری حذیفہ رانی جو ہے بڑے کمال کے ساتھ کھا رہی ہے۔ حذیفہ کو اوپر ہمارے بڑے مزہ آ رہا ہے۔ حذیفہ مزہ ہے، کتنا کا مزہ ہے بہت۔ تو پیارے ساتھیوں، آپ دیکھ سکتے ہیں یہ بریانی، مزیدار بریانی ہے، اور اس کے ساتھ یہ سلاد ہے، اور اس کے ساتھ یہ میٹھے چاول، سات رنگ چاول ہیں۔ تو بڑی ہی مزیدار بریانی بنی ہوئی ہے۔ یہ آپ میٹھے چاول دیکھیں، ماشاءاللہ کیا مزیدار، واہ واہ واہ، کیا خوب اس کا ذائقہ ہوگا، مزہ ہوگا، کمال ہوگا۔ آج تو پھر مولویوں کا شاندار جلوہ ہوگا، واہ واہ، بڑے مزیدار۔